الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سباس نما وخدمة جناب حقيق الرحمن صاحب ابن مرحوم الحاج محدثين صاحب خاندان مریری کے چشم چرا قوم و ملت کے حبیب عزیز مرحوم الحاج محی الدین مریری صاحب کے فرزند ارجمند جناب حقیق الرحمن صاحب مریری شہر بھٹکر کے جوان سال جوان ہمت اور باصلاحیت تاجر اور اخوان شباب ہی میں آپ نے پوری سچائی صدق و امانت دیانت داری و امانت داری کے ساتھ اپنی تجارت کو بام عروج تک پہنچا دیا اور کاروباری دنیا میں اپنا لوہا منوا کر ایک مقام حاصل کر لیا، جس کی وجہ سے بھٹکر میں آپ کی ایک پہچان بن گئی اور ہر شخص آپ کو رشک کی نگاہ سے دیکھنے لگا. آپ ان قابل رشک مالداروں میں سے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے مال دولت عطا کرنے کے بعد اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائی ہے. خدا تعالیٰ نے جہاں آپ کو دنیاوی مال دولت اور تجارتی ترقی سے نوازا ہے، تو ہی پر آپ کو دینداری دیانت داری کی نعمت سے بھی سرفراز فرمایا. آپ کے اندر قوم و ملت کی خدمت کرنے کا جذبہ اور ان کے خاطر کچھ کر گزرنے کا حوصلہ بھی موجودہ ہے. آپ کو اپنے والد بزرگان کی طرح علماء کرام، بزرگان نظام اور صلحاء، متقی و پرہیزگار، دین اور دیندار لوگوں سے بے پناہ محبت ہے اور دینی اور قومی اداروں سے آپ کا گہرا تعلق اور لگاؤ رہا ہے. آپ نے اپنے آباد صرف اپنا گھر آباد کرنے اور اپنی دنیا بنانے میں صرف نہیں کیا، بلکہ غربا و فقرا اور پریشان حال لوگوں اور دینی اور قومی اداروں کی بھی امداد و یارت کرتے ہوئے اپنی فیاضی، دریا دلی اور سخاوت کا ثبوت پیش کیا. ابھی رمضان مبارک سے قبل کورونا بیماری کے پیش نظر جب مجلس کا و تنظیم بھٹکر کے زیر اہتمام و انتظام اہل خیر حضرات کی جانب سے بھٹکر و اطراف بھٹکر میں جو اناج تقسیم کیا گیا، اس پہ ایک بڑی اور خطیب رقم آپ نے عطا فرمائی تھی. نیز شہر بھٹکر اور اطراف بھٹکر کے جو لوگ بیرون ملک کورونا کی وجہ سے پھنسے ہوئے تھے، ان کو چارٹر فلائٹ کے ذریعے اپنے وطن تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا. مریضوں کی طبی امداد اور پرائمری کووڈ ہیلتھ کیئر کے قیام میں بھی بھرپور تعاون کیا. ہنگامی حالات میں شہر سے باہر مریضوں کو دیگر اسپتالوں میں پہنچانے کے لیے جدید لوازمات سے آراستہ اپنے والد بزرگوار الحاج محی الدین منیری سے منسوب ایمبولینس کو ممکن ہوا دیا کرے. اس طرح مریضوں کی تشفی اور تسکین کا سامان مہیا فرمایا. آپ کی گناہگو صلاحیتوں کے پیش نظر آپ کو قومی اور ملی اداروں میں مختلف عہدوں پر بھی فائز کیا گیا. آپ مجلس ادا و تنظیم بھٹکر کے نائب صدر، جماعت کے رکن انتظامیہ، جامعہ اسلامی بھٹکر کے رکن شورا، جامعہ الصالحات بھٹکر کے ٹرسٹی اور وائی ایم ایس اے کے صدر بھی ہیں. مدرسہ عربیہ طالب القرآن تیموری سے بھی آپ کا تعلق رہا ہے. کیوں نہ ہو، جبکہ آپ کے والد بزرگوار محبوب محی الدین صاحب منیری اپنی حیات میں مدرسہ ہزار کو دل و جان سے زیادہ عزیز رکھتے تھے. مدرسے کی تعمیر و ترقی میں نمایاں مرحوم کا نمایاں کردار رہا ہے. جب حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے جیسے مبارک سے مدرسے کی قدیم عمارت کا سنگ بنیاد رکھا جا رہا تھا، تو وہیں پر آپ کو بھی سنگ بنیاد رکھنے کا شرف حاصل رہا. نیز اس عمارت کی تکمیل کے بعد اس کا افتتاح آپ ہی کے جیسے مبارک سے کیا گیا. اس موقع پر منعقدہ عظیم الشان جلسے کی صدارت کے لیے بھی آپ ہی کو منتخب کیا گیا تھا. آپ نے اس موقع پر صدارت کے خطبے میں دینی تعلیم کی اہمیت و افادیت پر ولولہ انگیز تقریب بھی فرمائی تھی، جو سامعین کے دل پر اثر انداز ہو گئی اور اس کے اثرات مدرسے کی تعمیر و ترقی پر بھی پڑے. نیز قدیم جامع مسجد تیموری کی شہادت کے بعد جب نئی مسجد جناب اسماعیل کے عبد المدین صاحب عرف کے پاک المدین صاحب سے تعاون سے تعمیر کی گئی، تو اس کا افتتاح بھی بروز جمعہ آپ ہی کے خطبہ اور نماز جمعہ سے کیا گیا. آپ کو تیگنڈی اور جماعت المسلمین تیگنڈی سے بھی بہت محبت تھی اور یہاں کے پیچیدہ مسائل حل کرنے میں بھی مؤثر کردار ادا فرمایا. مختلف مواقع پر آپ نے تیگنڈی کا رخ کیا ہے، خواہ وہ موقع انفرادی ہو یا اجتماعی ہو یا کوئی دینی تقریب ہو یا کوئی جلسہ ہو. جو جناب حجی خوش رحمان صاحب مدیری، ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کو بھی اس مدرسے اور اس علاقے سے جو تعلق اور محبت ہے وہ آپ کے والد بزرگوار کی طرف سے ملا ہوا نایاب تحفہ اور انہیں کی دین ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا یہ تعلق والد بزرگوار کی طرح ہمیشہ باقی رہے گا. بہرحال ہم تمام عہدیدار و اراکین محترم اساتذہ مدرسہ
آپ کی قوم و ملت کی خاطر انجام دی گئی خدمات کو سراہتے ہیں اور ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور یہ سپاس نامہ پیش کرتے ہوئے خوشی محسوس کرتے ہیں اور بارگاہ الہی میں دست بدعا ہے کہ وہ آپ کی خدمات دینیہ کو شرف قبولیت سے نوازیں، ان کو دنیا و آخرت دونوں جہاں کی کامیابی کا ذریعہ بنائیں، تعلیم زندگی صحت اور عافیت کی نعمت سے نوازیں، آل و اولاد میں برکت عطا فرمائیں، آپ کو دراز عمر سے نوازیں اور مستقبل میں مزید قومی و ملی اور سماجی و دینی خدمات میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔